रुबीना दुल्हन बने घूंघट ओढ़े अपने कमरे में बैठी थी। दिल में अजीब सी बेचैनी थी जिसने इसे घेर रखा था। इसने एक नज़र कमरे में दौड़ाई। ये घर, ये सब लोग, दोनों ही इसके लिए अनजान थे। एक मर्तबा फिर इसका दिल अंदर ही अंदर करने सा लगा था। आंखों में आंसू आने लगे थे। इसने बड़ी मुश्किल से अपने आंसू को एक मर्तबा फिर बहने से रोका था। वो 4 घंटों की मुसाफत तय करके अपने ससुराल पहुंची थी। गैर लोग थे। वो पहली मर्तबा ही सबसे मिल रही थी। जब रिश्ता तय हुआ था तो सिर्फ सास ही थी जिसे रुबीना ने देख रखा था। शोहर को तो बस एक तस्वीर में ही देखा था। न जाने इसके शोहर आसिफ का मिजाज कैसा होगा, वो इसे पसंद करेगा भी या नहीं। कई तरह के वसवसे थे जिसने रुबीना को घेर रखा था। थी भी माँ बाप की लाडली और इकलौती बेटी। इसने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि इसकी शादी अपने घर वालों से इतनी दूर होगी, जहाँ मिलने जाने के लिए भी कई माह का वक्त दरकार होगा। वो इन्हें सोचों में गुम थी कि जब इसे कमरे के बाहर कदमों की चाप सुनाई दी। यकीनन ये इसका शौहर ही था जो अब कमरे में आने वाला था। इसका दिल पूरी कुव्वत से धड़का था। इसने फौरन अपने घूंघट को सेट किया। वो आंखों में आई नमी को साफ करते हुए सर झुका कर बैठ गई। वो अपने शौहर को किसी भी तरह की शिकायत का मौका नहीं देना चाहती थी। वो ये नहीं चाहती थी कि वो इसकी रोनी सूरत देखकर इसके साथ सख्ती से पेश आए और यूं दोनों के बीच किसी भी तरह की बदमज़गी का दरवाज़ा खुले। और कमरे में कोई दाखिल हुआ था। रुबीना ने नज़रें उठाकर ना देखा कि आखिर कमरे में कौन दाखिल हुआ है। वो सर झुकाए बैठी थी कि तभी कोई चलता हुआ इसके करीब आया और आते ही सामने पड़े स्टूल खींचकर बैठ गया। रुबीना को ये देखकर बड़ी हैरत हुई थी। इसने हल्का सा सर उठाकर देखा तो इसे हैरत हुई थी, क्योंकि स्टूल पर तो इसकी सास आकर बैठी थी, जो घूर घूर कर इसे देख रही थी, गोया कच्चा ही चबा जाए। सास को यूं देखकर रुबीना हड़बड़ा चुकी थी। समझ नहीं आ रही थी कि क्या बात करे। आखिर ऐसा भी क्या हो गया जो सास इसे यूं घूर घूर कर देख रही थी। तभी सास उठी और आकर इसके करीब बेड पर बैठ गई। फिर कहने लगी, देख रुबीना, मेरा एक ही बेटा है और मैं बड़े चाव से ब्याह कर तुझे इस घर में लाई हूँ। तू समझ रही है ना मैं क्या कहने की कोशिश कर रही हूँ? ये सुनकर रुबीना ने फौरन हाँ में सर हिलाया था। वो बगौर अपनी सास की बात सुन रही थी। जानती थी कि आज इसका इस घर में पहला दिन है। हो सकता है सास इसे कुछ बातें समझाए और यही कि इस घर में सुलह के इत्तेफाक के साथ रहना। अगर मेरे बेटे से कुछ गलती हो भी जाए तो अपने वालिदैन को ना बताना, या छोटी छोटी बात पर घर छोड़कर ना चली जाना, वगैरह वगैरह। इसके जहन में तो यही चल रहा था, क्योंकि रुखसत होने से पहले इसकी माँ ने भी इसको यही सब कुछ समझाया था। मगर इसके बाद सास जो बोली वो सुनकर रुबीना के होश उड़ चुके थे। सास ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा था। कहने लगी कि मेरा एक ही मिन्नत और मुरादों से लिया हुआ बेटा है, जो मुझे मेरी जान से भी बढ़कर अजीज़ है। तू कभी ये मत समझना कि अब आसिफ की तेरे साथ शादी हो गई है तो अब वो बिल्कुल तेरा ही होकर रह गया है। बेटे पर सबसे पहला हक इसकी माँ का होता है। और खैर से अगर इकलौता बेटा हो तो फिर तो जान ही सकती है मैंने अपने बेटे को कैसे लाडों से पाला है। वो मेरे बगैर कोई भी फैसला नहीं करता। मैं जो कहूँगी वही सर झुकाकर मान लेता है। यही बातें जो मुझे मेरे बेटे के मज़ीद करीब करती है। रुबीना सास की सारी बातें सुनती जा रही थी और हाँ में सर हिलाते जी कह रही थी। रुबीना की सास कहने लगी कि मैंने ये सारी तहमीद इसलिए बांधी है ताकि तुझे बता सकूं कि मुझे अपने आसिफ के लिए बेटा ही चाहिए। मैं नहीं चाहती कि इसके यहाँ बेटियों की पैदाइश हो और वो भरी जवानी में बेटियों के लिए अपनी कमर तोड़ता फिरे। क्योंकि तू तो जानती है हम मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखते हैं। आसिफ भी कोई लाखों में नहीं कमाता, इतना ही कमा कर लाता है जो इज़्ज़त से गुसर बसर हो रहा है। अगर खुदा न खास्ता इसके यहाँ बेटी हो गई तो ये तो अभी से इन्हीं चक्रों में लग जाएगा, पैसे जोड़ना शुरू कर देगा ताकि कल जाकर बेटियों के जहेज़ का इंतज़ाम हो सके। तू समझ रही है ना मैं क्या कहने की कोशिश कर रही हूँ? सास ने एक मर्तबा फिर याद दहानी करवाई थी तो रुबीना फ़ौरन झिझकते हुए हाँ में सर हिलाने लगी कि जी जी मैं सब सुन रही हूँ। अब लड़का हो या लड़की, ये इख्तियार तो खुदा ताला की ज़ात को है। वैसे भी लड़का हो या लड़की, औलाद तो मर्द के नसीब से आती है। रुबीना पढ़ी लिखी थी, इसलिए जब सास की बातें सुनी तो सास को बताने लगी। मगर अगले ही पल सास के माथे पर बल पड़ चुके थे। कहने लगी कि मुझे ये सब बातें मत सिखाओ, मैं बेहतर जानती हूँ कब क्या होता है। तो बस मुझे पहले ही फुर्सत में बेटा पैदा करके देना, क्योंकि मुझे
اپنے آصف کے یہاں بیٹوں کی ہی پیدائش چاہیے. میں تیرے ہر ناز نخرے اٹھاؤں گی. تجھے اس گھر میں مہارانیوں کی طرح رکھوں گی. تیرا پیر بھی زمین پر لگنے نہیں دوں گی. لیکن بدلے میں تجھے مجھے پوتے دینے ہوں گے. اتنا کہہ کر ساس کمرے سے جا چکی تھی، جبکہ روبینہ تو ساس کو دیکھ رہی تھی، جو یوں حکم صادر کر کے گئی تھی جیسے بچے تو آرڈر پر تیار کیے جاتے ہیں. اس نے اپنی ساس کا یہ روپ پہلی مرتبہ دیکھا تھا. اس سے پہلے کئی بار وہ ساس سے ملی تھی، مگر آج تک ساس تو جیسے بالکل شہد جیسی مٹھاس رکھے اس سے بات کیا کرتی تھی. آج تو ساس کا روپ ہی الگ تھا. وہ انہی سوچوں میں گم تھی کہ جب آصف کمرے میں داخل ہو گیا، اس نے فوراً اپنا گھونگھٹ ٹھیک کیا تھا. اسے لگا تھا کہ شاید اس کا شوہر بھی اپنی ماں کی ہی طرح ہوگا. آتے ہی وہ بھی اس سے اسی طرح کی باتیں کرے گا اور یہی کہے گا کہ میری ماں کا ہر حکم ماننا. مگر آصف کمرے میں آیا. اس نے روبینہ کا گھونگھٹ اٹھایا اور پھر اس کے حسن کی تعریفیں کرنے لگا. کچھ ہی دیر میں وہ بالکل اس کے ساتھ نارمل ہو چکی تھی. اسے آصف کا مزاج بڑا ہی اچھا لگا تھا. صاف ظاہر تھا کہ وہ اخلاق بناوٹی نہیں ہے، بلکہ وہ تو سدا سے ہی سیدھا انسان تھا. اپنی ماں کی تو ایک بھی بری عادت اس میں موجود نہیں تھی. آصف کے اخلاق دیکھ کر تو روبینہ خوش ہو گئی تھی. چند دن بعد ہی ساس نے پورے گھر کی ذمہ داری روبینہ پر ڈال دی اور روبینہ بھی اچھی بہو کی طرح پورے گھر کی ذمہ داریاں سنبھالنے لگی تھی. کچھ ماہ بعد وہ حاملہ ہو گئی تو ساس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا. ڈاکٹر نے کہا خیر سے 3 بچوں کی ماں بننے والی ہے. روبینہ کی ساس تو ہواؤں میں اڑنے لگی. اس کی پسند کی ہر چیز لا کر اس کے سامنے رکھی. باقاعدہ اس کے لیے 2 نوکرانیاں رکھ لی. ایک گھر کا کام کرتی اور ایک روبینہ کے کھانے پینے کا خیال رکھا کرتی تھی. یہ سب کچھ دیکھ کر تو روبینہ خوش ہو چکی تھی. اس کے تمام خدشات دھل چکے تھے، مگر اسے کہاں پتہ تھا کہ یہ سب کچھ تو بس عاجزی ہے. بہت جلد ہی اس کی زندگی بدلنے والی ہے. کچھ ماہ گزرے تو ساس روبینہ کا چیک اپ کروانے کے لیے اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی. جہاں رپورٹ آئی تو یہ پتہ چلا کہ روبینہ 3 بیٹیوں کو جنم دینے والی ہے. اتنا سننا تھا کہ روبینہ کی ساس بے یقینی سے بہو کو دیکھنے لگی. ڈاکٹر سے کہنے لگی ہو سکتا ہے آپ سے کوئی غلطی ہوئی ہو، ایک مرتبہ پھر چیک کریں. ایسا نہیں ہو سکتا. مگر لیڈی ڈاکٹر بولی کہ یہ رپورٹس بالکل ٹھیک ہیں، باقی جو خدا کی مرضی ہوئی. اگلے ہی روز اس نے ساری نوکرانیوں کو گھر سے نکال دیا. کہنے لگی کہ غضب خدا کا، تو مجھے جب پوتا پیدا کر کے دے ہی نہیں رہی تو بھلا کیوں میں تیرے نخرے اٹھاتی پھروں. خاموشی سے کام کر سارے گھر کے، کوئی نوکرانی نہیں رکھ کے دینے والی تجھے. وہیں دوسری جانب آصف کو جب یہ خبر ملی تو وہ بڑا خوش تھا. اسے تو اس بات سے فرق ہی نہیں پڑتا تھا کہ بیٹا ہو یا بیٹی. جب اس نے ماں کا یہ رویہ دیکھا تو روبینہ سے کہنے لگا کہ تم صبر کرو، جو کام تم سے ہوا کر لینا، باقی میں شام کو آ کر دیا کروں گا. یہ دیکھ کر روبینہ بھی خاموش ہو گئی تھی. کچھ ماہ بعد اس نے 3 خوبصورت سی بیٹیوں کو جنم دیا تھا. آصف تو بڑا ہی خوش تھا. اپنی بچیوں کو اٹھا کر بار بار پیار کرتا. اس نے پورے محلے میں مٹھائی بانٹنے کا کہا تھا، مگر اگلے ہی پل ماں نے سارے پیسے لے لیے. کہنے لگی کوئی ضرورت نہیں ہے یہ سب کچھ ضائع کرنے کی. بیٹیاں ہی ہوئی ہیں، کون سا خدا نے تجھے بیٹے دے دیے ہیں؟ بھلا بیٹیوں کے پیدا ہونے پر کون خوشیاں مناتا ہے؟ تو بھی بلا وجہ ہی پیسے ضائع کرنے لگا ہے. ادھر مجھے دے، میں اس سے سودا سلف خرید لاؤں گی. آصف بھی ماں کی بات سن کر خاموش ہو گیا. ساس جتنا کہتی رہی کہ مجھے پوتا چاہیے، خدا نے اسے اتنے ہی آزمانے کی خاطر پوتیاں عطا کر دی. وہ 3 پوتیوں کی دادی بن چکی تھی. ساس کا تو پارا ہائی ہو چکا تھا. ہر وقت روبینہ کو کوستی رہتی اور بلا بھرا کہتی رہتی. کہنے لگی کہ میرا آصف تو جوانی میں ہی بوڑھا ہو گیا، بھلا وہ کہاں سے ان کی ذمہ داریاں اٹھاتا پھرے گا. یہی اگر تو اسے بیٹا پیدا کر کے دیتی تو اس کا سر فخر سے بلند ہو جاتا. کچھ سالوں بعد بیٹے اس کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے اور ہر کام میں مدد کریں گے. یہ سن کر اکثر روبینہ رونے لگتی مگر کچھ نہ بولتی. دوسرا بچیوں کے ماتھے اور دائیں آنکھ کے قریب کالے نشان تھے، جو کہ تینوں کا پیدائشی نشان تھا. کئی بار ڈاکٹر سے اس کا علاج کروانا چاہا، مگر ڈاکٹر بولے یہ ہمیشہ ایسی ہی رہیں گی. اپنی معصوم بچیوں کے چہرے کی جانب دیکھتی تو اسے ان پر ترس آتا تھا. آج کے دور میں بھی ایسے لوگ موجود تھے جو بیٹیوں سے نفرت کرتے تھے، خود کو بڑا ہی دیندار اور نماز روزے کا پابند دکھاتے، مگر جب بات بیٹیوں پر آتی تو ایسی نفرت و حقارت کا اظہار کرتے. حالانکہ اس سوچ کو تو صدیوں پہلے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ختم کر دیا تھا. مگر اس کے باوجود لوگ نہ جانے کیوں بیٹیوں سے اس قدر نفرت کرتے ہیں. در حقیقت لوگوں نے اپنی من مرضی مطابق ہی دین کو اپنا رکھا تھا. روبینہ یہ سوچتے ہوئے رو پڑی تھی. وہ اپنی بچیوں کو زیادہ تر اپنے کمرے میں ہی رکھتی. دادی کے سامنے تو جانے ہی نہ دیتی تھی، کیونکہ دادی بچیوں کو دیکھتے ہی بددعائیں دینے لگتی
کہنے لگتی کہ میرے بیٹے کی جوانی کھا گئی، وہ دن رات محنت کرنے میں لگا رہتا ہے تاکہ تم لوگوں کے جہیز کے پیسے جوڑ سکے۔ اس کی تو داڑھی بھی اب سفید ہونے لگی ہے۔ روبینہ چاہ کر بھی ساس کو کچھ نہیں کہہ سکتی کیونکہ آصف نے منع کر رکھا تھا۔ جیسے جیسے بچیاں بڑی ہونے لگی تو انہیں اسکول میں داخلہ کروانے کی فکر بھی ستانے لگی۔ روبینہ کہنے لگی کہ ہم انہیں سرکاری اسکولوں میں ہی داخل کروا دیتے ہیں جو یہیں محلے میں پاس ہی ہے، مگر آصف فوراً اسے جھڑک کر کہنے لگا کہ خبردار، جو تم نے ایسے سوچا کہ میں اپنی بچیوں کی تعلیم پر کوئی سمجھوتا نہیں کرنا چاہتا، میں انہیں پرائیویٹ اسکولوں میں ہی پڑھاؤں گا اور پڑھا لکھا کر انہیں اپنے قدموں پر کھڑا کروں گا۔ یہ پرائیویٹ اسکولوں میں ہی پڑھیں گی۔ یہ سن کر روبینہ بولی کہ اسکولوں کی فیس بہت زیادہ ہے، بھلا آپ 3 بیٹیوں کی ذمہ داری کیسے اٹھا پائیں گے؟ آصف بولا، جس خدا نے بیٹیاں عطا کی ہیں وہی ان کے لیے رزق بھی دے گا، تم فکر مت کرو۔ اگلے ہی روز وہ گیا اور اپنی بچیوں کے لیے اسکول کا جو یونیفارم، کتابیں اور اس طرح کی چیزیں لے آیا۔ دادی نے جب یہ سب کچھ دیکھا تو ماتھے پر گوڑی ڈال کر آصف کو دیکھنے لگی۔ ساری چیزیں ٹٹول ٹٹول کر دیکھنے کے بعد کہنے لگی، یہ سب کچھ کیا ہے؟ آصف مسکرا کر اماں کو بتانے لگا کہ اماں، میں اپنی بچیوں کو پرائیویٹ اسکول میں داخل کرا آیا ہوں، یہ اسی کا سامان ہے، کچھ دن بعد سے میری بچیاں اسکول جایا کریں گی۔ یہ سن کر تو داتی کے ماتھے پر بل مزید گہرے ہو چکے تھے۔ کہنے لگی کہ غضب خدا کا، اگر تو پرائیویٹ اسکولوں کی فیسیں بھرتا رہے گا تو گھر کا خرچہ کیسے چلے گا؟ کیا تو پاگل ہو گیا ہے؟ دیکھ رہا ہے مہنگائی کس قدر بڑھ چکی ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے اسکول میں جانے کی، دنیاوی تعلیم کا کیا فائدہ؟ اگر دلوانی بھی ہے تو دینی تعلیم دلواؤ، ان کو عالمہ حافظہ بناؤ تاکہ ماں باپ کی اور دادا دادی کے حصے میں بھی کوئی ثواب آئے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ انگریزی اسکولوں میں پڑھاؤ گے اب تم تاکہ انگریزی میم بن کر کل کو تجھ سے ہی زبان لڑانا شروع کر دیں۔ یہ سن کر تو آصف ایک پل کو خاموش ہوا تھا۔ ماں نے تو فوراً انکار کر دیا، کہنے لگی یہ سارا سامان واپس کر کے آؤ۔ بچیاں جو اپنے اسکول کا سامان دے کر خوش ہو رہی تھیں رونے لگیں، مگر آصف اپنی ماں کی بات کا انکار نہیں کر سکتا تھا۔ ویسے بھی بچیاں چھوٹی تھی۔ ساس کہنے لگی کہ سب سے پہلے یہ 2-3 سال مدرسے میں رہ کر پڑھائی کریں گی، اس کے بعد ہی میں ان کو اسکول میں داخل ہونے دوں گی، ورنہ بیٹھی رہیں ایسے ہی۔ یہ سن کر آصف مجبور ہو گیا۔ روبینہ تو ہمیشہ سے ہی خاموشی سے شوہر کی اور ساس کی بات مانتی آئی تھی۔ وہ بچیوں کے اسکول کا سارا سامان واپس کرایا اور اگلے ہی روز انہیں مدرسے میں داخل کروانے کے لیے گیا۔ ساس کہنے لگی کہ میری جاننے والی ایک عالمہ ہے جس نے مدرسہ کھول رکھا ہے، میں ان بچیوں کو وہیں پڑھاؤں گی۔ آصف بھی خاموش ہو گیا اور اپنی تینوں بیٹیوں کو ماں کے حوالے کر دیا۔ اگلے ہی روز ساس نے بچیوں کو لیا، ان کا سارا سامان اٹھایا اور انہیں مدرسے چھوڑنے کے لیے جانے لگی۔ بچیاں رونے لگی، کبھی ماں سے لپٹ رہی تھیں تو کبھی باپ سے۔ کہنے لگی ہم کہیں نہیں جائیں گے، ہم یہیں رہیں گے، ہم گھر میں اماں کے پاس قرآن پاک پڑھا کریں گے۔ مگر ساس نے کہا کہ ہرگز نہیں، تم لوگ مدرسے میں ہی پڑھا کرو گی۔ یوں روبینہ نے بھی بچیوں کو سمجھایا اور کہا کہ کچھ روز بعد ان سے ملنے آئے گی۔ یوں ساس بچیوں کو مدرسے میں چھوڑ آئی۔ واپس آئی تو بڑی ہی خوش تھی۔ روبینہ بیٹھی ایک طرف سسک کر رو رہی تھی، اسے اپنی بچیاں یاد آ رہی تھی، جبکہ آصف بھی تھوڑا پریشان تھا۔ ساس کہنے لگی کیا ہو گیا؟ اچھا ہے نا، وہاں پر جا کر پڑھیں گی، اور اب تم لوگ روز روز ملنے نہ چل پڑنا، 1-2 ماہ تک تو کوئی ادھر چکر ہی نہ لگائے، بچیوں کو وہاں پر گھلنے ملنے دو، پھر تو پڑھ کر واپس آ ہی جائیں گی۔ روبینہ تو خاموشی سے اندر جا چکی تھی، اس نے اپنی ساس کی بات کا جواب ہی نہ دیا۔ آصف روزانہ جو بھی پیسے کما کر لاتا، ان میں سے ایک بڑا حصہ گھر میں پڑے ہوئے گلے میں جمع کرتا، کہتا کہ ان سے بچیوں کے لیے چیزیں خریدوں گا، وہ بڑی ہوئیں تو ان کی پڑھائی کے خرچے ہوں گے، پھر ان کی شادی بھی تو کرنی ہے، ابھی سے پیسے جوڑیں گے تو کل کو کام بھی آئیں گے۔ جیسے تیسے 1 مہینہ گزر چکا تھا۔ ایک روز ساس بولی کہ میں بچیوں کو جا کر لے کر آتی ہوں، مہینہ ہو گیا ہے، گھر آئیں گی تو خوش ہو جائیں گی۔ روبینہ بھی خوش ہو گئی، اپنی بچیوں کے من پسند پکوان تیار کرنے لگی اور آصف سے بھی کہا کہ بچیوں کی پسند کی چیزیں لے آنا، آج ہماری بچیاں 1 مہینے بعد گھر آ رہی ہیں۔ آصف بھی بچیوں کی من پسند مٹھائیاں لے کر گھر چلایا۔ سارے کھانے تیار تھے اور روبینہ بچیوں کا انتظار کر رہی تھی۔ تبھی دروازہ کھلا، روبینہ کی ساس اکیلے ہی اندر آئی۔ اس کے چہرے پر افسردگی تھی اور آنکھوں میں آنسو، وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یہ دیکھ کر تو روبینہ اور آصف بھی پریشان ہو چکے تھے، فوراً ماں کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ کیا ہوا، سب خیریت تو ہے، بچیاں کہاں ہیں، وہ آپ کے ساتھ نہیں آئی؟ یہ سوال سن کر ساس کہنے لگی تمہاری بچیاں 10 دن پہلے ہی فوت ہو چکی ہیں، مدرسے والوں نے انہیں وہیں پر دفنا دیا ہے۔ دراصل شرارتی بچیاں مدرسے کے پچھلے حصے میں کھیلتی ہوئی چلی گئیں،
तेज तूफानी बारिश की वजह से वहाँ पर बिजली की तारें गीली थीं। दोनों को करंट लगा और मौके पर ही जान निकल गई। कहने लगी कि बैरून हिस्से में आग भी लग चुकी थी, जिसकी वजह से कुछ बच्चों का रिकॉर्ड भी जल गया, वरना आप लोगों को फ़ोन करके ज़रूर बताते। ये सुनकर तो रुबीना और आसिफ वहीं पर गिर चुके थे, फूट फूट कर रोने लगे। रुबीना तो बेहोश हो चुकी थी। कहने लगी कि ऐसे कैसे हो गया, मेरी मासूम छोटी छोटी बच्चियाँ ऐसे कैसे मुझे छोड़कर जा सकती हैं। सास ने कब्रों की निशानदही भी करवाई। दोनों मियाँ बीवी तीनों बच्चियों की छोटी छोटी कब्रें देखकर कितनी ही देर रोते रहे। दोनों की तो ज़िंदगी बदल कर रह चुकी थी, जबकि सास को कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा था। कहने लगी कि जो हुआ वही बेहतर था। जबकि इस दिन के बाद रुबीना ने अपनी सास से बात करना ही बिल्कुल बंद कर दी थी। कहने लगी ये सब कुछ आपकी वजह से हुआ है, ना ही आप मेरी बच्चियों को मदरसे भेजती और ना ही ये सब कुछ होता। आपकी बददुआओं का नतीजा है। आसिफ भी माँ से थोड़ा दूर ही रहने लगा था। कोई बात होती तो करता, वरना खामोशी से एक तरफ बैठा रहता। दोनों अपनी बच्चियों की तस्वीर देखकर फूट फूट कर रोते रहते। यूं ही 10 साल गुजर गए। रुबीना और आसिफ की दोबारा कोई औलाद नहीं हुई थी। इन 10 सालों में बहुत कुछ बदल गया था। वो पैसे जो इन्होंने अपनी बच्चियों के लिए जोड़े थे, वो यूं ही पड़े थे। एक दिन रुबीना कहने लगी कि मेरा दिल बहुत बेचैन है, बार बार जहन में खाना काबा का मंजर आता है। मैं कई बार ख्वाब में खाना काबा का दीदार कर चुकी हूँ। जो पैसे हमने अपनी बच्चियों के लिए जोड़ रखे थे, क्यों ना इनमें से कुछ और पैसे जमा करके हम लोग हज की अदायगी के लिए चले जाएं। ये सुनकर आसिफ भी रोने लगा। कहने लगा कि हाँ, क्यों नहीं, हम हज की अदायगी के लिए चलते हैं। माँ को जब ये पता चला तो एक मर्तबा फिर लड़ने के लिए तैयार बैठी थी। कहने लगी इस उम्र में तुम लोगों को तो माँ को हज उम्रे करवाने चाहिए। तुम ऐसा करो, अपनी बीवी को यहीं छोड़ो और मुझे अपने साथ ले जाओ। ये सुनकर आसिफ कहने लगा कि नहीं अम्मा, मैंने आज तक रुबीना को हमेशा इनकार किया है। आपने जो कुछ कहा, आपकी बात मानी। इसने पहली मर्तबा मुझसे ये ख्वाहिश जाहिर की है कि वो हज करना चाहती है और मैं इसकी बात का इनकार नहीं करूँगा। माँ को तो जैसे चुप लग चुकी थी। दोनों मियाँ बीवी हज की अदायगी के लिए रवाना हो गए। इन्होंने हज के तमाम तर उम्र अच्छे से अंजाम दिए थे। इन्हें अपनी बच्चियाँ बहुत याद आ रही थीं। काश इनकी बच्चियाँ जिंदा होती तो आज इनकी ज़िंदगी ही कुछ और होती। खैर, वो हज की अदायगी करके जैसे ही बाहर पलटे तो इन्हें सड़क पर कतार में कुछ बच्चे बैठे नजर आए थे, जो कि भीख मांग रहे थे। आसिफ ने इन बच्चियों को देखा तो अपनी जेब से कुछ पैसे निकाले। रुबीना भी इसके साथ ही चल पड़ी। जैसे ही वो इन बच्चियों के पास गई, तभी इनकी नज़र 3 अलग थलग बैठी हुई बच्चियों पर गई, जिनकी उम्रें 14-15 साल के दरमियान थी। जैसे ही उन्होंने पैसे इन बच्चियों की जानिब बढ़ाए तो अचानक इन बच्चियों के हाथ वहीं रुक गए। तीनों बच्चियों की शक्लें मिलती जुलती थीं और वही मखसूस निशान तीनों की आंखों के पास था, जो कि रुबीना और आसिफ की बच्चियों का था। कितनी ही देर वो अपने अक्स देखते रहे। फटे पुराने कपड़े और मिट्टी से अटे चेहरे, दोनों ही बौखलाकर कहने लगी कि तुम लोगों की तो 10 साल पहले मदरसे में मौत हो चुकी थी। इन्हें समझ नहीं आ रहा था कि खुशी का इजहार करे या बच्चियों को सीने से लगाकर फूट फूट कर रोए। पहले तो बच्चियों ने ना पहचाना, मगर जब जहन पर जोर दिया तो माँ बाप की खुशबू महसूस करने लगी। कितनी ही देर सीने से लगकर फूट फूट कर रोने लगी। बच्चियाँ कहने लगी कि हम तो किसी मदरसे में गए ही नहीं थे। एक रोज़ दादी हमें एक शख्स के घर ले गई। उसने दादी को कुछ पैसे दिए। हमने समझा शायद यही मदरसा है, मगर कुछ देर बाद वो शख्स हमें एक घर में ले गया। 2-3 माह तक वो हमें इस घर में नौकरानियों की तरह काम करवाता रहा। हम पर बहुत जुल्म किए और फिर एक रोज़ हमें यहाँ सऊदीया आकर अरबी शेख के हवाले कर दिया। इसने हम पर इस कदर जुल्म किए कि हमें लगा कि शायद हम मर जाएंगे। बाकी बच्चों की तरह इसने हमें भी यहाँ भीख मांगने पर लगा दिया और पिछले 10 सालों से हम यहाँ सऊदीया में रहते हुए भीख मांग रहे हैं। हमने कल सुबह से कुछ नहीं खाया क्योंकि हमें भीख कम मिल रही है और वो लोग पैसे कम लाने पर हमें बहुत मारते हैं। तीनों बच्चों के मुंह से ये सुनकर तो जैसे आसिफ और रुबीना का कलेजा फटने लगा था। वो बच्चियों को सीने से लगाकर धाड़े मार मार कर रोने लगे। आसिफ को तो यकीन ही नहीं आ रहा था इसकी माँ ऐसा भी कर सकती है। पहले तो उन्होंने बच्चियों को पेट भरकर खाना खिलाया और फिर अपने साथ वापस पाकिस्तान ले आए। दादी घर में बैठी थी जब अचानक बहू और बेटे को देखा और फिर इनके पीछे 3 बच्चियों को तो एक पल को ठटकी। कहने लगी ये कौन लड़कियां हैं। तीनों बच्चियां आगे बढ़ी और दादी के सामने आकर खड़ी हो गईं। दादी ने जब गौर किया तो उल्टे कदम चलने लगी। कहने लगी कि तुम लोग यहाँ कैसे पहुँच गई, तुम तो मर चुकी थी। अगले ही पल आसिफ ने चिल्लाते हुए माँ से कहा मुझे शर्म आती है,
کہ میں آپ جیسی ماں کا بیٹا ہوں۔ آپ نے تو اپنے بیٹے کی اولاد کے ساتھ ایسا سلوک کیا جیسے کوئی غیر بھی نہیں کرتا۔ میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اگر آپ میری ماں نہ ہوتی تو پھر میں آپ کو بتاتا میری بچوں کے ساتھ اتنی بڑی سازش کرنے والے کے ساتھ میں کیا کر سکتا ہوں۔ ماں تو کانپ چکی تھی، فوراً بیٹے کے آگے ہاتھ جوڑ کر رونے لگی، مگر آصف نے ماں کو خود سے دور کر دیا۔ اس نے اس گھر کو چھوڑ دیا، اپنی بیوی اور بچوں کو لے کر کرائے کے گھر میں رہنے لگا۔ اس کی تو ساری زندگی اس کی ماں نے برباد کر دی تھی۔ اس کی تینوں بچیاں جن کی عمریں 15 سال کے درمیان تھی، نہ پڑھ سکی تھیں، نہ ہی زندگی میں آگے بڑھ سکتی تھیں، بلکہ تشدد سہ سہ کر تو ذہنی مریض لگنے لگی تھیں۔ ان سب کی ذمہ دار کون تھی؟ صرف اور صرف آصف کی ماں۔ چند ہی روز بعد آصف کی ماں بھی یہ دنیا چھوڑ کر چلی گئی۔ کئی روز تک گھر میں لاش پڑی رہی۔ جب بدبو پھیلنے لگی تو آس پڑوس والوں نے جا کر دیکھا آصف تو اپنی ماں کے جنازے کو کندھا دینے کے لیے بھی نہیں آیا تھا۔ شاید وہ اسی قابل تھی